सूरज की पहली किरण न्यूजीलैंड में पड़ती है। न्यूजीलैंड बरतानवी सल्तनत का हिस्सा था। सूरज न्यूजीलैंड के बाद जूं-जूं आगे बढ़ता था, इसके रास्ते में आने वाले तमाम मुल्क, तमाम जमीनों पर बरतानिया की यूनियन जैक का कब्जा था। सरकार के जुल्म की हालत ये थी कि ब्रिगेडियर जनरल डायर ने 13 अप्रैल 1919 को अमृतसर के जलियांवाला बाग में गोली चलाकर 370 लोग कत्ल कर दिए थे। ये वो बेलगाम इख्तियारात थे जिन्होंने बरतानिया के ना डूबने वाले सूरज को तारीख के स्याह समुंदर में डुबकी देकर बुझा दिया। मलका विक्टोरिया को मरे हुए 113 साल हो चुके हैं, लेकिन इसकी जुगनी आज तक हिंदुस्तानी पंजाब और पाकिस्तानी पंजाब दोनों में जिंदा है। हम आज भी जुगनी से बाहर नहीं आते। मलका विक्टोरिया ताज बरतानिया की 7वीं मलका थी। ये 20 जून 1837 को मलका बनी और 22 जनवरी 1901 तक मलका रही। ये इस लिहाज से बरतानिया की तवील अल मुद्दत मलका थी। ये 63 साल 7 महीने और 2 दिन मसनद इक़्तिदार पर जलवा अफरोज रही। मलका विक्टोरिया के दौर में अंग्रेज सल्तनत में हकीकतन सूरज गुरूब नहीं होता था। कुराए अर्ज़ पर सूरज की पहली किरण न्यूजीलैंड में पड़ती है। न्यूजीलैंड बरतानवी सल्तनत का हिस्सा था। सूरज न्यूजीलैंड के बाद जूं-जूं आगे बढ़ता था, इसके रास्ते में आने वाले तमाम मुल्क, तमाम जमीनों पर बरतानिया की यूनियन जैक का कब्जा था। सूरज जब थक कर आंखें मूंदने लगता था तो न्यूजीलैंड में दिन का आगाज हो जाता। लिहाजा यूं मलका विक्टोरिया के अहद में बरतानवी सल्तनत पर सूरज गुरूब नहीं होता था। मलका विक्टोरिया ने दुनिया को बेशुमार नई चीजें और नई रिवायात भी दी। ये रिवायात, ये चीजें आज तक मौजूद हैं। मसलन दुनिया में आज भी विक्टोरियन तर्ज तामीर मौजूद है। विक्टोरियन फर्नीचर भी आज तक बनाया जाता है। मलका विक्टोरिया जिस तर्ज की बग्गी इस्तेमाल करती थी, वो बग्गी बाद अज़ाम पूरी सल्तनत में अवामी सवारी बनी और वो विक्टोरिया कहलाई, या विक्टोरिया तांगा भी कह सकते हैं। बरतानिया में बहादुरी का सबसे बड़ा एजाज आज भी विक्टोरिया क्रॉस कहलाता है और दुनिया में प्रोटोकॉल का जदीद निज़ाम भी मलका विक्टोरिया ने वज़ा किया था। मलका ने VIP और VVIPs की बाकायदा कैटेगरीज बनवाई हुई थी और इसकी पूरी सल्तनत में लोगों को इन कैटेगरीज के तहत सरकारी प्रोटोकॉल दिया गया था। अंग्रेज दौर में तहसील की सतह पर कुर्सी नशीन और सफेद पोश 2 एजाजी ओहदे होते थे। कुर्सी नशीन का टाइटल गांव के उस शख्स को मिलता था जो अंग्रेज को घोड़े, फौजी और मुखबरी मुहैया करता था। कुर्सी नशीन को सरकारी दफातर में सरकारी अफसरों के सामने कुर्सी पर बैठने की इजाजत होती थी, जबकि बाकी तमाम लोग जमीन पर बैठते थे या ज्यादा से ज्यादा अफसर के सामने खड़े हो सकते थे। जबकि सफेद पोश वो मुअज़्ज़िज़ लोग होते थे जिन्हें सरकार इनकी वफादारियों से खुश होकर हर साल सफेद रंग के 2 जोड़े इनायत करती थी और ये लोग ये कपड़े पहनकर सरकारी दफ्तरों में जाते। सरकारी प्रोटोकॉल सफेद पोशों और कुर्सी नशीनों से शुरू होता था और मलका तक जाता था। उस दौर में सरकार नंबरदार, कांस्टेबल और पटवारी से शुरू होती थी, वाइसराय तक जाती थी। ये वाइसराय मलका के गोरे गुलाम होते थे। इन लोगों को क्या क्या प्रोटोकॉल्स हासिल थे, ये तमाम मालूमात एक सरकारी डायरी जिसे ब्लू बुक कहा जाता था, इसमें मौजूद होते थे। ये ब्लू बुक डिप्टी कमिश्नर के कब्जे में रहती थी। वो इसे सरकारी तिजोरी में रखता था और इसके अलावा कोई शख्स इस डायरी को हाथ नहीं लगा सकता था। डिप्टी कमिश्नर तबादले के बाद उस वक्त तक चार्ज नहीं छोड़ सकता था जब तक वो ब्लू बुक नए आने वाले डिप्टी कमिश्नर के हवाले नहीं कर देता था। मलका का एक हुक्म सल्तनत की ब्लू बुक बदल देता था। मुल्क के तमाम तर मुअज़्ज़िज़ीन जलील हो जाते थे और जलीलों को दर्जे मिल जाते थे। मलका विक्टोरिया ने जून 1887 में अपनी ताजपोशी की गोल्डन जुबली मनाई। मलका की गोल्डन जुबली की तकरीबात पूरी सल्तनत में मनाई गईं। इन तकरीबात में 2 अहम चीजें थीं। एक, मलका ने अपनी सल्तनत के तमाम बड़े शहरों में अपने नाम की यादगारें बनवाईं। ये यादगारें आज भी बरतानवी कॉलोनियल राज के तमाम शहरों में मौजूद हैं। कराची की एम्प्रेस मार्केट मलका विक्टोरिया की उसी गोल्डन जुबली के मौका पर तामीर हुई थी। दूसरा, लंदन से हिंदुस्तान तक मलका के नाम से जुबली मशल निकली। इस मशल ने मलका की पूरी सल्तनत का चक्कर लगाया। ये मुख्तलिफ ममालिक और मुख्तलिफ इलाकों से होते हुए हिंदुस्तान पहुंची। मशल हिंदुस्तान के एक जिले में आती, जिले भर के लोग ढोल तमाशों से इसका इस्तकबाल करते, आतिशबाजी का मुजाहरा होता, गाने गाए जाते और डांस किए जाते। ये मशल इस आलम में पूरे जिले में चक्कर लगाती। मशल का चक्कर मुकम्मल होने के बाद डिप्टी कमिश्नर जिले की सरहद पर पहुंचकर मशल दूसरे जिले के डिप्टी कमिश्नर के हवाले कर देता था। मशल का अगला सफर शुरू हो जाता था। ये मशल हिंदुस्तान के मुख्तलिफ इलाकों से होते हुए पंजाब पहुंची।
تو پنجاب حکومت نے جبلی کے نام پر ایک طویل پنجابی گانا تیار کروایا۔ یہ گانا قصور کے 2 بھائیوں نے تیار کیا تھا۔ یہ ان پڑھ تھے، جبلی کا لفظ ان کی زبان پر نہیں چڑھتا تھا، چنانچہ انہوں نے جبلی کو جگنی بنا دیا۔ ان نامعلوم فنکاروں نے اس جگنی میں پنجاب کے تمام علاقوں کی ثقافت بیان کی۔ مطلب جگنی گئی ملتان، یعنی جبلی کی مشل ملتان چلی گئی، جگنی گئی گجرات وغیرہ وغیرہ۔ یہ جگنی اس دور میں پورے ہندوستان میں مشہور ہو گئی۔ ملکہ وکٹوریہ کو مرے ہوئے 113 سال ہو چکے ہیں، لیکن اس کی جگنی آج تک ہندوستانی پنجاب اور پاکستانی پنجاب دونوں میں زندہ ہے۔ دنیا سے صرف ملکہ وکٹوریہ رخصت نہیں ہوئی، بلکہ ان کی سلطنت بھی آہستہ آہستہ بند مٹھی کی ریت کی طرح زمین میں بکھر گئی، اور آج برطانیہ صرف اور صرف برطانیہ تک ہی محدود ہو چکا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ دنیا کی اتنی بڑی سلطنت ختم کیسے ہوئی؟ وہ برطانیہ جس کی ملکہ کی مشل 68 ممالک میں گھمائی گئی تھی، وہ برطانیہ آج صرف 2,43,610 مربع کلومیٹر تک محدود ہو کر کیوں رہ گیا ہے؟ اس زوال کی بے شمار وجوہات میں سے ایک وجہ گوروں کی بلیو بک اور پروٹوکول بھی تھا۔ گوروں نے انسان کو سٹیٹس کی لاتعداد ٹکٹکیوں پر لٹکا دیا تھا۔ بادشاہ اور ملکہ سے پروٹوکول شروع ہوتا تھا اور وائس رائے تک آتا تھا، اور وائس رائے سے ان کی کونسل کے ارکان تک جاتا تھا، وہاں سے سیر کے خطاب حاصل کرنے والے لوگوں تک آتا تھا، اور وہاں سے ہوتے ہوئے سفید پوشوں اور کرسی نشینوں تک جاتا تھا۔ یہ جس شخص کو وفاداری اور حب الوطنی کا پروانہ جاری کرتے تھے، صرف اور صرف وہی شخص وفادار اور حب الوطن ہوتا تھا، باقی تمام مشکوک سمجھے جاتے تھے، اور انہیں اس شک کی بنیاد پر کسی بھی وقت گرفتار کیا جا سکتا تھا، گولی ماری جا سکتی تھی۔ سرکار کے ظلم کی حالت یہ تھی کہ بریگیڈیئر جنرل ڈائر نے 13 اپریل 1919 کو امرتسر کے جلیاں والا باغ میں گولی چلا کر 370 لوگ قتل کر دیے تھے، اور کوئی شخص اس کا ہاتھ نہ روک سکا۔ کیوں؟ کیونکہ جنرل ڈائر کو ملکہ کے عنایت کردہ اختیارات کے مطابق گولی چلانے کا اختیار حاصل تھا، چنانچہ اس نے یہ اختیار استعمال کیا، اور سرکار کے عوامی رد عمل کے بعد جنرل ڈائر کو بطور سزا لندن واپس بھجوا دیا، اور یہ سزا 370 لوگوں کے قتل کی تھی۔ یہ وہ بے لگام اختیارات تھے جنہوں نے برطانیہ کے نہ ڈوبنے والے سورج کو تاریخ کے سیاہ سمندر میں ڈبکی دے کر بجھا دیا۔ برطانیہ نے تاریخ کے اس خوفناک زوال کے بعد 4 بڑے فیصلے کیے۔ پہلا فیصلہ پروٹوکول کا خاتمہ تھا۔ برطانیہ نے لوگوں کے درجے ختم کر دیے۔ آج برطانیہ میں شاہی خاندان موجود ہے، لیکن ان کی شہنشاہیت صرف محل تک ہی محدود ہے۔ یہ لوگ جو ہی محل سے باہر آتے ہیں، عام برطانوی لوگوں اور ان میں کوئی فرق نہیں رہتا۔ انہیں بھی سڑک پر روکا جاتا ہے اور ان کا بھی چالان ہوتا ہے، اور انہیں بھی عدالت میں پیش ہونا پڑتا ہے۔ وزیر اعظم اور وزراء بھی عام شہریوں کی طرح سڑکوں پر پھرتے ہیں۔ یہ عام ٹرینوں اور بسوں میں سفر بھی کرتے ہیں، عام جہازوں کی اکانومی کلاس میں سوار ہوتے ہیں۔ برطانیہ کے وزراء اعظم گزشتہ 282 سال سے 3 بیڈ روم کے گھر 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ میں رہ رہے ہیں۔ ملک کے کسی وزیر اعظم کو 282 سالوں میں کوئی بڑی رہائش گاہ نصیب نہیں ہوئی۔ شاہی خاندان کے پاس درجنوں محلات تھے، ہر محل میں ان کے ہزار ایکڑ کا باغ تھا، پھر یہ تمام باغ عوامی پارک بنا دیے گئے۔ 80% محلات بھی آج میوزیمز ہیں، اور سیاح روزانہ ان میں سیر کرتے ہیں۔ ملک میں آرمی چیف، پولیس چیف یا چیف جسٹس، کسی کو کوئی پروٹوکول حاصل نہیں۔ یہ لوگ اپنے دفاتر سے باہر عام شہری ہیں۔ دوسرا بڑا فیصلہ قانون کی حکمرانی تھا۔ برطانیہ میں کوئی شخص قانون سے مضبوط اور بالا تر نہیں۔ برطانیہ نے فیصلہ کیا کہ ہمارے ملک میں قانون مضبوط ہوگا، اور کوئی عہدہ یا کوئی شخصیت اس سے بالا تر نہیں ہوگا۔ تیسرا فیصلہ جمہوریت تھا۔ ملک کے تمام اختیارات کا ماخذ عوام ہیں، اور عوام ہی کسی بھی پارٹی یا شخصیت کو مینڈیٹ دیتے ہیں، اور کسی شخصیت یا عہدیدار کو یہ مینڈیٹ چوری کرنے کا حق نہیں ہے۔ ملک میں جعلی ووٹ یا دھاندلی کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ برطانیہ میں پچھلے 100 سال میں الیکشن دھاندلی کا کوئی الزام نہیں لگا۔ چوتھا اور آخری فیصلہ لیڈرشپ کا تھا۔ یہ لوگ صرف اور صرف اسی شخص کو حق حکمرانی دیتے ہیں جو ذہنی، تعلیمی، اخلاقی اور جسمانی لحاظ سے شاندار ہوتا ہے۔ ان کی کسی سیاستدان پر انا، ضد، ہٹ درمی یا نقل یا جعلی ڈگری، بے ایمانی، چوری، ٹیکس چوری، جھوٹ یا کسی بڑی بیماری کا الزام لگ جائے تو اس کا سیاسی کریئر ختم ہو جاتا ہے۔ یہ وہ 4 فیصلے ہیں جن کی وجہ سے تاج برطانیہ صرف برطانیہ بننے کے باوجود بھی دنیا کی 5ویں بڑی طاقت ہے، اور دنیا بھر کے حکمران برطانیہ کے وزیر اعظم اور کنگ سے ہاتھ ملانا اپنے لیے اعزاز سمجھتے ہیں۔
نے اکثر اپنے ملک کے مختلف ادوار کے وزیر اعظم اور وزراء کو 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ میں برطانوی وزیر اعظم کے گھر کے دروازے کے باہر کھڑا دیکھا ہے۔ برطانوی وزیر اعظم نے باہر نکل کر استقبال کیا۔ برطانوی وزیر اعظم نے اپنے ہاتھ سے دروازہ کھولا اور ہمارے وزیر اعظم کو اندر لے کر گیا۔ ہمارے وزیر اعظم نے اس منظر سے کچھ سیکھا؟ میرا خیال نہیں ہے کہ کچھ سیکھا ہوگا، کیونکہ ہمارے کسی حکمران نے آج تک ان مناظر سے کچھ نہیں سیکھا۔ یہ لوگ سیکھ سکتے تو آج ملک کی یہ حالت نہ ہوتی۔ یہ لوگ آج بھی جگنی کے اس پروٹوکول سے باہر نہیں آئے جس کو برطانیہ نے دوسری جنگ عظیم کے بعد مکمل طور پر ترک کر دیا تھا۔ ہمارے ملک میں آج بھی کرسی نشین اور سفید پوشی موجود ہے۔ پوری ریاست انہیں سیلوٹ کرتی ہے، اور یہ لوگ جب تک سسٹم کا حصہ رہیں گے ہم اس وقت تک زوال کے عذاب سے نہیں نکل سکیں گے۔ ہمارا وزیر اعظم جب تک 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ جیسے 3 کمروں کے مکان میں شفٹ نہیں ہوتا اور یہ اپنے ہاتھ سے دروازے نہیں کھولتا، ہم اس وقت تک جگنی کے دور میں زندہ رہیں گے۔ ہم پر اس وقت تک بلیو بک کی حکمرانی رہے گی جس نے برطانیہ جیسی سلطنت کو تباہ کر دیا تھا۔